السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان زاہد خان، اپنا پروگرام دکھ اور مسیحا لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اور آج ہم بات کریں گے تھیلیسیمیا کے ان مریض بچوں کے حوالے سے جو سندرس فاؤنڈیشن سے اپنی سروسز حاصل کر رہے ہیں. تھیلیسیمیا کیا ہے؟ اس بیماری میں مبتلا جو خاندان ہوتا ہے، تھیلیسیمیا بیماری جس میں مبتلا بچہ کس طرح کی زندگی گزارتا ہے اور ان کے والدین کس طرح کی مشکلات کا سامنا کرتے ہیں، اس حوالے سے ہم نے آج اپنے اسٹوڈیو میں مدعو کیا ہوا ہے ایک متاثر فیملی کو جو کہ تھیلیسیمیا جیسے مرض میں مبتلا ایک بچی ہے اور اس کی والدہ ہے. ان سے ہم کچھ پوچھیں کہ تھیلیسیمیا کے بارے میں اور اس طرح کے پروگرام جو ہے وہ کرنے کا مقصد، ہمیشہ سے میں یہی بات کرتا ہوں کہ یہی ہوتا ہے کہ اس تھیلیسیمیا کے بارے میں مکمل حقائق جو ہیں وہ آپ لوگوں کو بتایا جائے، آپ لوگوں کو بتایا جائے کہ تھیلیسیمیا کیسی بیماری ہے. اور ہم جو بار بار آپ لوگوں سے پریونشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں، ہم جو آپ لوگوں کو بار بار تھیلیسیمیا سے بچاؤ کے حوالے سے بات کرتے ہیں، وہ کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ تھیلیسیمیا میں مبتلا بچے جس کرب میں مبتلا زندگی گزارتے ہیں، اس کی حقیقت، وہ تلخ حقیقت آپ لوگوں کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اس بیماری کو اپنے معاشرے سے، اپنے ملک سے ختم کر سکیں. اور وہ لوگ جو سندرس فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے تھیلیسیمیا کے حوالے سے، ہیموفیلیا کے حوالے سے یا بلڈ کینسر کے حوالے سے سروسز حاصل کرتے ہیں، ان کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کی جا سکیں. اور وہ آسانیاں اگر سندرس فاؤنڈیشن آج پیدا کر پا رہا ہے تو اس کی وجہ آپ لوگ ہیں، وہ لوگ جو سندرس فاؤنڈیشن میں اپنے خون کے عطیات دیتے ہیں، وہ لوگ جو ہمارے بلڈ ڈونرز ہیں، وہ لوگ جو ہمارے والنٹیئر ڈونر ہیں، جنہوں نے اپنے موبائل نمبر، اپنے کانٹیکٹ نمبر ہمیں دیے ہوئے ہیں. اور ان کیس آف ایمرجنسی ہم ان کو بلڈ کے لیے کال کرتے ہیں اور وہ بھاگتے ہوئے آتے ہیں سندرس فاؤنڈیشن کے ان بچوں کے لیے اپنی خون کی عطیات دینے کے لیے. اس کے علاوہ میں اسپیشلی بار بار تھینکس بولتا ہوں ان لوگوں کو جو کالجز کے پرنسپلز ہیں، جو کالجز کے مینجمنٹ ہیں، کیونکہ وہ ہمیشہ ہمیں سندرس فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے ہمیں ہمیشہ وہ بلڈ کی کلیکشن میں بہت زیادہ مدد کرتے ہیں. کالجز میں ہمارے کیمپس ہوتے ہیں اور اس کے علاوہ فیکٹری آنر جو کہ ہمیں فائنینشیل ڈونیشن دینے کے ساتھ ساتھ اپنے جو ورکر ہوتے ہیں ان کا بلڈ بھی ڈونیٹ کرواتے ہیں. تو میں ہمیشہ سے تھینکس بولتا ہوں. اور آج بھی جو کہ مجھے یہ پروگرام کرنے کا موقع ملا، تو آج اس پروگرام کا بھی آغاز میں اپنے ان تمام لوگوں کو تھینکس بول کے کروں گا جو ہمارے سندرس فاؤنڈیشن ادارے کو چلانے میں کسی بھی حوالے سے مدد کر رہے ہیں، چاہے وہ بلڈ ڈونیشن کے حوالے سے کر رہے ہیں، چاہے وہ فائنینشیل ڈونیشن کے حوالے سے کر رہے ہیں. میں ان کو تہے دل سے جو ہے وہ ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ہمیشہ کی طرح ایک اور میسج جو میں دیتا ہوں کہ آپ لوگ سندرس فاؤنڈیشن میں آئیں، ان بچوں سے ملیں، ان کے حوالے سے جانیں کہ سندرس فاؤنڈیشن کو جو ہم ڈونیشن دیتے ہیں، سندرس فاؤنڈیشن میں جو ہم اپنی بلڈ ڈونیشن دیتے ہیں، اگر کوئی بلڈ ڈونر اپنے بلڈ کے بارے میں پتہ کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے ہمیشہ میں آپ کو بات بتا دوں کہ اگر آج کوئی بلڈ ڈونیشن دیتا ہے تو کل، پرسوں، دس سو، دس سال بعد بھی اگر ہم سے پوچھتا ہے تو سندرس فاؤنڈیشن جو ہے وہ ہمارے پاس ایک ریکارڈ مینٹین ہوتا ہے جو کہ ہم ان کے بلڈ کا جو ہے وہ مکمل ریکارڈ رکھتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ جو فائنینشیل ڈونر جو ہمیں ڈونیشن دیتے ہیں، اس کا باقاعدہ جو ہے وہ آڈٹ ہر ایک چیز طرح کا ہوتا ہے. تو یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جہاں پہ بھی آپ بلڈ کی ڈونیشن دیں، جہاں پہ بھی آپ نے اپنے سرمایہ حالات میں سے جو آپ اپنی زکوٰۃ، خیرات، عطیات دیتے ہیں، اس کے حوالے سے آپ لوگ ضرور جو ہے وہ وزٹ کیا کریں، آ کے دیکھا کریں گے کہ آپ کے جو ڈونیشن ہے وہ کہاں پر استعمال ہو رہا ہے. تو جس طرح میں نے بھی بتایا، ہمارے ساتھ ایک فیملی موجود ہے جو کہ تھیلیسیمیا کے متاثرہ ہیں، ان سے چل کے بات کرتے ہیں اور حقائق جانتے ہیں کہ سندرس فاؤنڈیشن ان کی کیا ہیلپ کر رہا ہے اور یہ بیماری کس طرح کی بیماری ہوتی ہے جس میں پرابلمز ان کو ہوتی ہے، وہ کیسے اس کو فیس کرتے ہیں. جی، السلام علیکم. کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ہے. اچھا، پہلے تو ان سے بات، بچی سے بات کرنے سے پہلے آپ سے بات کروں گا کہ جب تھیلیسیمیا کا آپ کو پتہ چلا تو کب سے یہ پرابلم چل رہی ہے اور آپ کو کب پتہ چلا تھیلیسیمیا؟ جب یہ 6 ماہ کی تھی تو اسی طرح بیمار رہتی تھی، دودھ نہیں پیتی تھی، تو اکثر ہی بیمار رہتی تھی. تو ڈاکٹر کے پاس ادھر ہی لے کے سیال کو، تو ادھر جو ہے نا انہوں نے ٹیسٹ لے کے لاہور بھیجے، تو جو سارا لاہور سے ٹیسٹ کروائے تو تھیلیسیمیا کا پتہ ہمیں چلا. تو اس وقت سے لے کر اب تک ادھر سندرس فاؤنڈیشن میں ہی آ رہے ہیں، ادھر ہی بلڈ لگتا ہے. جی. اچھا، اس کے علاوہ یہ بتائیے گا کہ
क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है, क्या क्या मसाइल होते हैं आपको इस बीमारी के साथ, जब ये जब से ये बच्ची आपकी लाइफ में आई है तो क्या क्या मुश्किल देखी हैं आपने? से तरह जब 14 दिन हो जाते हैं तो 15वें दिन बाद इधर आते हैं, ब्लड इधर लगता है तो कमज़ोर रहती है, खाना छोड़ देती है 10 दिन के बाद, नहीं ये अच्छी तरह से खा पी सकती तो फिर इधर फोन करते हैं और सुंदर वाले हमें ब्लड देते हैं। अच्छा, शुरू से ही आप सुंदर फाउंडेशन? हाँ, शुरू से ही इधर आते हैं। कैसे पता चला था सुंदर फाउंडेशन के बारे में आपको? पापा ने, इसके पापा को किसी ने बताया था। ठीक है, जब आप लोग पहले दिन यहाँ पे आए थे तो माशाल्लाह ये कितने साल की हो गई है? 11 साल की। अब तो ये माशाल्लाह 11 साल की हो गई है। अगर आपको वो दिन याद है जब पहली दफा आप आए थे यहाँ पे, किस तरह से आपको ट्रीट किया गया था? हाँ जी बिल्कुल, थोड़ा बताएंगे? हाँ जी बिल्कुल, बहुत इधर डॉक्टर जो थे ना बहुत अच्छे थे, बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने हमारे साथ ताबुन किया था, तो उसी दिन से लेकर अब तक इधर ही आ रहे हैं। समझाया था बहुत अच्छे तरीके से, ताबुन किया था और ब्लड भी लगाया था। ठीक है, क्या प्रोसेस था इसकी? फाइल बनी थी तब कोई? हाँ जी बिल्कुल, फाइल बनी थी तब से लेकर फाइल बनी है, तो 11 साल की हो गई है। हर 15 दिन के बाद इधर ही आते हम ब्लड लगवाएं जी। ठीक है, अच्छा इसके अलावा भी थोड़ा सा बात करेंगे बच्ची से भी। क्या नाम है आपका बेटा? आमना। आमना क्या करती हो, पढ़ती हो? छोड़ दिया था। क्या वजह हुई, क्यों छोड़ दिया? गिर जाती थी। अच्छा बेटा थोड़ा सा ये बताओ कि जब आपको ब्लड लगता है तो आपकी क्या कैफियत होती है, जब यानी कि ब्लड लगने वाला होता है तो क्या कैफियत होती है, क्या मसला होता है, कोई बुखार होता है या क्या होता है? कमजोर हो जाते हैं, चक्कर आते हैं और खाना पीना कम कर देती है। अच्छा तो फिर क्या होता है, फिर जब यहाँ पे आते हैं ब्लड लग जाता है तो फिर उसके बाद पेट ठीक हो जाते हैं, बाकी काम सब ठीक करते हो? हाँ जी ठीक करते हैं। अच्छा ये हमारे देखने वाले को ये भी बताइए कि थैलेसीमिया, पहली बात तो ये कि बताएं कि आपके जो शादी हुई है रिश्तेदारों में कजन मैरिज है? हाँ जी कजन मैरिज है। कजन मैरिज है, इसके अलावा कोई बच्चे आपके हैं इस बीमारी में? नहीं यही है, अब तो पहले 2 बेटे थे। ठीक है, वो इससे बड़े थे, वो गुजराले लगवाते थे सुंदर, वो भी थैलेसीमिया थे। थैलेसीमिया। अच्छा वो फौत हो गए? हाँ जी फौत हो गए। 2 बेटे आपके पहले फौत हो गए? हाँ जी। अब ये तीसरी बेटी है? हाँ जी। इसके अलावा कोई बच्चे हैं आपके? हाँ जी माशाल्लाह एक बेटा है, 7 बेटे। अच्छा माशाल्लाह, वो ठीक है? हाँ जी शुक्र है आप ठीक है। तो अगर सुंदर फाउंडेशन जैसे अदारे, जिस तरह भी आप लोगों के लिए हम अभी मैं बता भी रहा था कि हम ब्लड डोनेशन लेके आते हैं, फिर उसके बाद वो हमारा टेस्ट करने के बाद इनको लगाया जाता है, अगर इस तरह के एक एक लम्हे के लिए अगर हम ये सोचें कि अगर ऐसे ये अदारे ना हों, सुंदर फाउंडेशन ना हो अदारा, तो क्या क्या प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ेगी? ना ना करे कि ना ही हो अदारा, अल्लाह पाक इनको ज्यादा ज्यादा हिम्मत ताकत दे सुंदर वालों को, तो जो ना ये है हमारे साथ तावन करते हैं, अल्लाह पाक इनको ज्यादा हिम्मत ताकत दे के ये दरा, हाँ जी धारा चलाने की जो है ना वो अल्लाह ताला की दुआओं से ये सारा कुछ हो रहा है। मैं सिर्फ मेरा सवाल ये था, मैं ये पूछना चाह रहा था कि कभी इसके अलावा अपने सुंदर फाउंडेशन के अलावा कभी खुद से कोशिश नहीं किया कि ब्लड नहीं कोई नहीं की, इधर ही आते हैं इधर ही। यानी अगर खुद से अगर आप किसी को ब्लड डोनेशन के लिए कहें तो लोगों का क्या रिएक्शन होता है, देते हैं ब्लड? नहीं मुश्किल होता है? हाँ जी मुश्किल होता है। यानी कि आपके लिए एक बैग भी इकट्ठा करना? हाँ जी मुश्किल मुश्किल है, जब तक ये दारा नहीं होगा। और अब तक मेरा ख्याल है कि कितने ही बैग लग गए होंगे इसको, अगर महीने में 2 दफा ब्लड लगता है, एक बैग लगता है? हाँ जी 2 बैग लगते हैं महीने में, महीने में 2 बैग लगते हैं। तो अगर इस तरह हिसाब हम लगाएं, मेरा ख्याल है व्यूअर्स अगर हम हिसाब लगाएं तो 11 साल इस बच्चे की उम्र है और हर महीने में 2 दफा एक बैग लगता है, तो आप खुद मेरा ख्याल है इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक पेशेंट के लिए सुंदर फाउंडेशन आज से 11 साल से पहले, जिस तरह भी आपने देखा सुना कि उनका कहना है कि 11 साल
سی اے اس ادارے میں آ رہی ہیں, اور فرسٹ ڈے میں نے ان کی میموریز بھی پوچھی ہیں کہ اگر ان کو یاد ہو وہ کس طرح سے بیہیو تھا یہاں پہ, کس طرح سے ان کو یہاں پہ انٹری ملی. تو انہوں نے وہ بھی آپ لوگوں کو بتایا. تو تھوڑا سا میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں, کیلکولیشن اگر ہم یہاں پہ یہ کریں کہ ایک 11 سال کی بچی جس کو مہینے میں 2 دفعہ بلڈ لگتا ہے, تو آج تک کتنے بیگ اس کو لگ گئے ہوں گے, اور وہ بلڈ کہاں سے آ رہا ہے؟ وہ آپ لوگ دے رہے ہیں, وہ آپ لوگ وہ ڈونر ہیں جو سندرس فاؤنڈیشن کی اسٹرینتھ ہیں, جو سندرس فاؤنڈیشن کی طاقت ہیں. جب تک آپ لوگ اس ادارے کے لیے اپنی بلڈ کی ڈونیشن کرتے رہیں گے, اس ادارے کو سپورٹ کرتے رہیں گے, اس طرح کے بچے جو ہیں وہ نارمل زندگی بھی گزار سکتے ہیں, کیونکہ ان کو صرف بلڈ کا پرابلم ہوتا ہے. اگر ہم اپنے بلڈ کی ڈونیشن سے, اپنی توجہ سے ان بچوں کی طرف تھوڑا سا اپنی توجہ کو مبذول کریں, اور ہم ان بچوں کی ہیلپ کے لیے اپنا کردار ادا کریں, تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم ان بچوں کو بھی ایک نارمل زندگی کی طرف لے کے آ سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی جو ہے وہ تھیلیسیمیا کا علاج اس طرح سے پراپر نہیں ہے, لیکن اس میں مایوسی, تو آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ کی ذات یہ فرماتی کہ مایوسی جو ہے وہ گناہ ہے, اور اسی آس پہ, اسی امید پہ سندرس فاؤنڈیشن جو ہے وہ ان بچوں کے لیے اپنی سروسز پرووائڈ کر رہا ہے. جس طرح پہلے شروع میں ہوتا تھا تھیلیسیمیا کچھ بھی نہیں, لیکن اب الحمدللہ کچھ تھوڑی سی ہوپ ہمیں نظر آئی ہے, جس میں جو ہے وہ آپریشن کے ذریعے, بون میرو ٹرانسپلانٹ کے ذریعے جو ہے وہ ان کا آپریشن ہو سکتا ہے. اور اس میں چونکہ جو چانسز ہیں وہ 70% ہیں, اس لیے, لیکن پھر بھی جو ہے وہ اسٹیم سیل ٹرانسپلانٹیشن, اس کے علاوہ بون میرو ٹرانسپلانٹ جو ہے وہ, یہ 2-3 چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں. تو انشاءاللہ جس طرح قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کوئی ایسی بیماری نہیں جس کا علاج دنیا میں نہ ہوتا رہا ہو, تو اسی ہوپ پہ, اسی امید پہ ہم لوگ لگے ہوئے ہیں آپ لوگوں کی ہیلپ سے, کہ ہم ان بچوں کے لیے جو ہے وہ اس طرح کر سکیں. آخر میں میرا خیال ہے کہ آپ سے میسج لیں گے, کیا کہنا چاہیں گے, لوگ آپ کو بہت سارے دیکھ رہے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے وہ اس ادارے کی ہیلپ جو ہے وہ کر رہے ہیں, جو ڈونیشن دے رہے ہیں, جو بلڈ ڈونیشن دے رہے ہیں, پیسے دے رہے ہیں, ان کو کیا میسج دینا ہے؟ یہی کہ اللہ پاک ان کو تندرستی دے, جو ادھر ان کی عطیات دیتے ہیں, جو ہم جیسوں کی مدد کرتے ہیں, ہم دے کر یا جو بھی فنڈ دے کر, تو اللہ پاک ان کو صحت اور تندرستی دے, اور ان سندرس فاؤنڈیشن چلانے والوں کو بھی جو ہم سے تعاون کرتے ہیں, ہمیں ہر دفعہ 15 مہینے میں 2 بار یہاں آتے ہیں اور ہم لوگ آ کے جاتے ہیں, تو جو ہے نا اللہ پاک ان کو ہمت دے چلانے کی ذمہ داروں کو. خون کی جب کوئی کمی ہوتی ہے, اس حوالے سے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ظاہری بات جب بلڈ کی شارٹیج ہوتی ہے تھوڑا مسئلہ بنتا ہے, ہاں جی, گرمیوں میں, تو اسپیشلی وہ جو لوگ بلڈ ڈونیشن کرتے ہیں ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ بس یہ آپ ان کو زندگی تندرستی دے, جو ہم جیسی ماؤں کی مدد کرتے ہیں, ہمارے بچوں کو عمر دیتے ہیں اور یہ چل پھر سکتے ہیں. جی بیٹا, آپ کیا کہنا چاہو گے جو آپ کے بھائی بہنیں آپ کے لیے خون کی عطیات دیتے ہیں, ان کو کیا کہنا چاہو؟ ان کا بہت شکریہ. جی ناظرین, ابھی آپ نے دیکھا تھیلیسیمیا میں مبتلا خاندان, تھیلیسیمیا میں مبتلا بچے کس طرح کی لائف جیتے ہیں, اور ان کے جذبات اور احساسات جانے آپ نے. اس پروگرام کے تھرو میں کوشش کروں گا کہ ہمارے پاس جتنے بھی لوگ آتے ہیں میں ان کو آپ کے سامنے لا سکوں, ان کی سٹوریز, ان کی کہانیاں جو تھیلیسیمیا میں مبتلا ہونے کے بعد ان کے ساتھ, ان کی زندگی میں مشکل آنے والی مشکلات, اور پھر ان کا حل کیسے ہوا, کیسے ممکن ہوا, وہ ساری چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. اور اس شیئر کرنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ کو تھیلیسیمیا کے بارے میں حقائق جاننے چاہیے, آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ بیماری کیا ہے, اور سندرس فاؤنڈیشن جن بچوں کے لیے ہیلپ کر رہا ہے, اور آپ جن بچوں کے لیے بلڈ کی ڈونیشن دے رہے ہیں, آپ جن بچوں کے لیے فائنینشلی ہیلپ کے لیے ہماری ہیلپ کر رہے ہیں, وہ بچے کیا ہیں, ان کے بارے میں ضرور جانیں. اور اسی پروگرام کے تھرو میں کوشش کروں گا کہ اپنے تمام پیشنٹ کو آپ کے سامنے لے کے آؤں, اور انہی کی زبانی آپ لوگوں کو بتاؤں کہ سندرس فاؤنڈیشن ان کی زندگی میں کیا کردار ادا کر رہا ہے, اور آپ لوگوں کی بلڈ ڈونیشن, آپ لوگوں کی فائنینشیل ہیلپ کیا کردار ادا کر رہی ہے. آج کے لیے اتنا ہی, نیکسٹ پروگرام میں کسی اور پیشنٹ کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا, ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.